आगाह करें कि बुशरा बीबी चेयरमैन पीटीआई को कैसे और किस हद तक कंट्रोल करती थी। नाकाबिले तरदीद और होशरुबा चश्म कुशा इंकशाफात सामने आ गई। बुशरा बीबी ने दुआया अल्फाज के जरिए चेयरमैन पीटीआई की जहन साजी की और इस मकसद के लिए दुआ के लिए भी चेयरमैन पीटीआई को जो है वो गाइड करती रही हैं। एक डायरी थी जिस डायरी में वो उनको हिदायत करती रही हैं। डायरी से ये बात भी सामने आई है कि बुशरा के अहकामात थे कि देती रहें कि किन अल्फाज में और क्या दुआ करनी है। फिजा बनाकर अदलिया पर इतना दबाव डाला जाए कि मनफी फैसला न आए। बुशरा बीबी की डायरी में इंकशाफात में ये बात भी सामने आई है कि किसको कैसे चलाना है, हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट अदलिया को कैसे दबाव में लाना है, अदलिया फौज और हुकूमत पर कौन और कब दबाव डालेगा। बुशरा बीबी पीटीआई की सियासी हिकमत अमली के फैसले करती रहीं और चेयरमैन पीटीआई तमाम फैसले और इक़दामात बुशरा बीबी के हुक्म पर करते रहे हैं। साबिक वज़ीर आज़म मुकम्मल तौर पर बुशरा बीबी के ज़ेर तसल्लुत थे। बुशरा बीबी चेयरमैन पीटीआई को कंट्रोल करती रही हैं। बुशरा बीबी चेयरमैन पीटीआई को कैसे और किस हद तक कंट्रोल करती हैं, नाकाबिले तरदीद होशरुबा और चश्म कुशा इंकशाफात सामने आ चुके हैं। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद आदिल, डायरेक्टर नॉर्थ, उनसे बात करते हैं। सर, ये खबर आपके सामने आ गई है, क्या समझते हैं आप कि इस पर क्या कोई लीगल एक्शन हो सकता है, कोई केस बन सकता है? देखिए, ये बेसिकली तो प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो इमरान खान की थी। इसमें जो इस डायरी से हमें नज़र आ रहा है कि वो मुकम्मल तौर पर ज़हनी तौर पर जो है वो बुशरा बीबी के ज़ेर तसल्लुत हैं रहे, और जितने माजी में जितने भी उन्होंने इक़दाम किए हैं वो बुशरा बीबी की हदायत और उनकी रोशनी में किए हैं। इसमें भी कोई शक नहीं है कि इमरान खान खाने से लेकर, यानी कि उन्होंने खाना क्या खाना है और जो अल्फाज क्या अदा करने हैं, वो सारे के सारे जो हैं बुशरा बीबी की हदायत पर अदा करते रहे हैं। हमने अभी माजी में हमने देखा था कि बुशरा बीबी की एक ऑडियो भी लीक हुई थी जिसमें वो हदायत दे रही थी कि सियासतदानों को किस तरह गद्दारी का जो है ना वो सर्टिफिकेट देना है, किस तरह से उनके ख़िलाफ़ जो है कैंपेन चलानी है। तो बेसिकली और जो जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे तो जितनी पोस्टिंग ट्रांसफ़र थी, चाहे वो पंजाब में हो चाहे वो वफाक में हो, वो बुशरा बीबी की मर्ज़ी से होती थी, और इवन कि उनकी टाइमिंग भी थी कि वो किस वक्त जो है वो किस पोस्टिंग पे जो है ना किसको ट्रांसफ़र करना है और उसके लिए कौन सा वक्त बेहतर रहेगा। हमने देखा कि साबिक डीजीआई की जब ट्रांसफ़र का मामला आया, जब जनरल फैज़ को हटाकर किसी और को डीजीआई लगाने की बात हुई, उस वक्त भी बुशरा बीबी ने जो है वो एक तारीख दी। उसमें गो के कुछ रूहानी मामला शामिल थे जिसमें उन्होंने कहा कि वो चांद ग्रेन है, चांद ग्रेन होने के बाद जो है वो डीजीआई की अगर हम तब्दीली करेंगे तो वो इमरान खान के लिए बेनिफिट रहेगी। इस तरह के बहुत सारे मामला हमने देखे हैं जिसमें जो है वो उन्होंने रूहानियात का लिबादा ओढ़कर इमरान खान को डायरेक्शन दी हैं, उस मुकर्ररा तारीख से जो है वो आगे ले जाके जो है फैसले करवाए हैं। दूसरा ये, अब हम जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में थे तो उनके बारे में कहा जाता था कि वो सुबह 9 बजे आते हैं ऑफिस, 9-10 बजे, और उसके बाद वो 4-5 बजे वापस चले जाते थे। तो टोटल वो अब जो बीबी के ज़ेरे असर रहे हैं। अभी भी जो हुकूमत जाने के बाद भी उनके मोस्टली जितने फैसले थे उसमें जो है बुशरा बीबी का जो है वो अक्स हमें नजर आता है। अब अल कादिर ट्रस्ट जो जिसमें जो है वो हमने एक बिजनेस टाइकून के अल्फाज सुने कि बुशरा बीबी को जो है वो 5 कितने कैरेट का जो है वो हीरा चाहिए, अंगूठी चाहिए उसके लिए। तो उस अल कादिर ट्रस्ट की ज़मीन से लेकर और इसकी जो डीलिंग हुई है उसमें बुशरा बीबी का किरदार रहा है। तोशा खाना का केस देख लें जिसमें जो तहाइफ आते थे, जो भी तहाइफ आते थे वो साबिक मिलिट्री सेक्रेटरी जो है वो बुशरा बीबी के साथ कोऑर्डिनेट करते थे, जिसमें फैसला होता था कि कौन सा तोहफा रखना है, कौन सा तोहफा नहीं रखना। इसके अलावा जो इमरान खान ने मुख्तलिफ इवेंट्स पर खिताब किया है उसमें अल्फाज क्या इस्तेमाल होने चाहिए और उसकी टाइम क्या होना चाहिए, इवन हर चीज का कंट्रोल जो है वो बुशरा बीबी के हाथ में था। आदिल, हर चीज का कंट्रोल जो है वो है बुशरा बीबी। जिस तरह देखें कि वो ना कोई मुशीर है, ना कोई वो सेनेटर है, घरेलू खातून है जो कि गाइड कर रही हैं चेयरमैन पीटीआई को। तो यकीनन ये सवालिया निशान है चेयरमैन पीटीआई की जो सियासी बसीरत है उसकी सूझबूझ पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जी बिल्कुल, आप सही कह रही हैं। इमरान खान टोटल एक कठपुतली की तरह जो है वो अपनी अहलिया के जो ख्यालात को मद्देनज़र रखते हुए जो फैसले होते थे वो करते थे,
اور اس میں برحملہ انہوں نے اس چیز کا اظہار بھی کیا ہے کہ وہ اپنی ہر چیز میں جو ہے بشریٰ بی بی کی جو اس کو شامل رکھتے ہیں. تو آج جو ہمیں ڈائری کے کچھ اوراق ہمیں ملے ہیں اس سے یہ بات بالکل ثابت ہوتی ہے کہ پاکستان کے جو حالات جو ابھی ماضی قریب میں جو ہمیں نظر آئے ہیں اس میں بشریٰ بی بی کا بڑا اہم کردار رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو ایک بیانیہ عمران خان لے کے چلے وہ اس میں بھی اس بیانیے کو چلوانے میں بھی اور عمران خان کو فرنٹ فٹ پر اسٹیبلشمنٹ کے مقابلے میں کھڑا کرنے میں بھی بشریٰ بی بی کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اور وہ جتنا جو سوشل میڈیا کمپین چلاتی رہی ہے اس بشریٰ بی بی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خود اس سارے معاملے کو جو ہے وہ لیڈ کرتی رہی ہے. ایون عمران خان کے اوپر اس چیز کا بھی پریشر ہوتا تھا کہ انہوں نے کس لیڈر کے ساتھ تعلق رکھنا ہے اور کس لیڈر کے ساتھ تعلق نہیں رکھنا. جہانگیر ترین کے حوالے سے بھی, علیم خان کے حوالے سے بھی جو ہے بہت سارے معاملات جو بشریٰ بی بی کی وجہ سے جو ہے ان کے خلاف ان کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے. وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے بزدار, ان کی تعیناتی اور ان کے چلانے میں بشریٰ بی بی کا بہت بڑا رول تھا. بشریٰ بی بی کے کہنے پہ ہی جو ہے وہ وزارت اعلیٰ جو ہے وہ ان کو دی گئی تھی. اور وہ چونکہ سارا اور فرح گوگی کا کردار آپ نے دیکھا ہے کہ فرح گوگی کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ہیں جو فرنٹ مین کے طور پر بشریٰ بی بی کے معاملات کو لے کے چل رہی تھی, جس میں بہت ساری پنجاب میں جتنے کمشنر سے لے کر پولیس افسروں کی تقرری سے لے کر ہر چیز جو ہے وہ بشریٰ بی بی کی مرضی سے اور پیسے لے کر کی جاتے تھے, جس کو فرح گوگی جو ہے وہ ڈیل کرتی تھی. تو اس طرح کے, اور دوسرا یہ کہ دیکھیں پاکستان کی سالمیت کے حوالے سے بھی بے تحاشا فیصلے جو عمران خان نے کیے ہیں اس میں بھی بشریٰ بی بی کا بڑا اہم کردار رہا ہے. تو یہ سارے معاملات لگتا ایسے ہے کہ عمران خان ذہنی مفلوج تھے بشریٰ بی بی کی جو صلاحیتیں ہیں اس کے سامنے, اور وہ ہر چیز ان کی مرضہ منشا کے بغیر جو ہے وہ نہیں کرتے تھے. اور اس کا نتیجہ ہم نے دیکھا کہ ملک میں ایک انتشار کی صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے. اور ابھی جو عمران خان جس صورتحال کا سامنا کر رہے ہیں وہ یقینی طور پر بشریٰ بی بی کے اس میں بہت بڑا رول ہے. گو کہ وہ تو ابھی تک ان کے خلاف کوئی بہت سارے مقدمات. عادل صاحب کیا آپ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جیل گئے ہیں اس میں بھی بشریٰ بی بی کا ہاتھ ہے؟ بالکل. آپ جب وہ پرائم منسٹر بننے سے پہلے جس حالات میں ان کی شادی ہوئی, یا وہ آپ کو دیکھا ہوگا, ہم نے اس وقت بھی ایک دیکھا تھا کہ عمران خان کو ایک مزار کے اوپر سجدہ جس طرح سے کروایا گیا, تو عمران خان بیسیکلی روحانی ان کو اپنا جو ہے استاد مانتے تھے, یا جو بھی ان کے اوپر ان کا اثرات تھے, وہ ہر چیز ذہنی طور پر مفلوج انہوں نے ہو چکی بھی تھی ان کا کوئی بھی فیصلہ جو ہے وہ بشریٰ بی بی کی مرضی اور منشا کے بغیر نہیں ہوتا تھا. اور تو اس میں ان کی جو ذہنی صلاحیت کا بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ عمران خان جو ہے ایک طرف عوام کی اتنی بڑی سپورٹ تھی, لیکن وہ اس سپورٹ کے باوجود جو ہے وہ جو فیصلے کرتے رہے, چاہے اس میں ٹھیک ہے. عادل صاحب ہمیں غلام مرتضیٰ بیورو چیف اسلام آباد انہوں نے بھی جوائن کیا, ان سے بات کرتے ہیں. غلام مرتضیٰ صاحب, آپ سے ہماری پہلے جب بات ہو رہی تھی آپ یہ کہہ رہے تھے کہ اس کا فائدہ یا نقصان کس کو ہوگا. ڈائری تو منظر عام پر آ گئی, بہت سارے انکشافات بھی سامنے آ گئے, لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ اس کا فائدہ کس کو ہوگا اور اس ڈائری کے سامنے آنے سے نقصان کس کو ہوگا. اور یہ بھی کوئی کہہ رہا ہے کہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ خان صاحب بہت معصوم ہیں اور ان کو ڈکٹیشن ملتی رہی اور جو ہوا اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے. جی بالکل, اس میں جو حقیقت تو یہی واضح ہو رہی ہے اس ڈائری کا سامنے آنے کا, جو اس وقت تک کی صورتحال ہے اس میں کوئی ایسا یہ بات سامنے نہیں آ رہی ہے. یا تو اس میں وہ جرائم سامنے آئے جن میں خود انہوں نے لکھا ہو خان صاحب کے لیے کہ آپ یہ فلاں کا تبادلہ کریں, فلاں سے اتنے پیسے لیے ہیں, فلاں فرح گوگی کے کہنے کے اوپر ہم پورا پنجاب چلاتے رہے ہیں, اور جو وزیر اعلیٰ پنجاب سے عثمان بزدار وہ کون کون سے فیصلے کرتے رہے ہیں. تو ایسی چیزیں اگر اس ڈائری میں موجود ہوں گی تو پھر تو اونس آف پروف جو ہے وہ خان صاحب کے ساتھ ساتھ بشریٰ بی بی پر بھی آ جائے گا. اور اگر چیئرمین تحریک انصاف کے اوپر یہ ثابت کرنے کے لیے ہے کہ وہ معصوم ہے, یہاں سے تو پھر یہ لگتا ہے کہ اگر ساری کی ساری صورتحال, ساری کی ساری چیزیں وہ بی بی صبا کر رہی تھی تو پھر خان صاحب کیا کر رہے تھے؟ تو خان صاحب کیا صرف ڈائری سے پڑھتے تھے جو چیز ان کو بتا دی جاتی تھی؟ تو یہ تو بڑا ریموٹ کنٹرول کام ہو گیا کہ خان صاحب کو ایک اتنی بڑی شخصیت جو کہ پورے پاکستان کے نوجوان ان کے پیچھے ہیں, دنیا بھر کے اوورسیز پاکستانی ان کے پیچھے ہیں, اور وہ کام کر رہے تھے ایک گھریلو اور سمجھ لے کہ ایک خاتون کے کہنے کے اوپر جو
दम भी करती हैं या जो उनकी जो स्पेशलाइजेशंस थी वो उसमें हैं, और कोई उनका कोई ऐसा एक्सपीरियंस नहीं है लाइफ भर का कि वो कोई खानदानी कामों के अलावा जो घर के काम है उनके अलावा उन्होंने कोई ऐसा बिजनेस किया हो, या उनका कोई क्वालिफिकेशन उनकी ऐसी हो, या बाहर से कोई साइंस पॉलिटिकल साइंस उन्होंने कोई डॉक्टरेट कर रखा हो। ऐसी तो कोई चीज उनके क्रेडिट पे नहीं नजर आती बुशरा बीबी के। तो ऐसी सूरत हाल में ये फिर इसके पीछे अगर आप जाएं तो फिर बुशरा बीबी को भी कोई ऐसा शख्स था जो उनको ये चीजें कह रहा था कि इस तरह से खान साहब को आपने चलाना है, वहां फिर जाना पड़ेगा। तो गुलाम मुर्तज़ा साहब, जो पहले र्यूमर्स चल रहे थे, जो पहले खबरें सामने हम तक पहुंचती थी कि उनको कोई गाइड करता है, उनको कोई अहकामात देता है, बुशरा बीबी ऐसा कहती हैं करने के लिए, वैसा कहते हैं, तो मतलब वो इस डायरी के बाद आने के बाद वो चीज़ें लिंक करती जा रही हैं? जी बिल्कुल, ये डॉट्स मिल रहे हैं। इनके पीछे जो शख्सियत होगी, मैं ये बिल्कुल मुझे मुकम्मल यकीन है इस बात का कि अब वो शख्सियत की तलाश की जाए जो बुशरा बीबी को ये कह रही थी कि इस तरह से करवाएं, और उनके जरिए फिर उन्होंने ही जोड़ा होगा खान साहब के साथ इनको कि उन्होंने निकाह के ऊपर ही निकाह कर लिया। तो वो उस वक्त की सूरत हाल ऐसी थी कि ना तो उनकी इद्दत पूरी हुई थी, तो उसी दौरान में उनके साथ वो हो गई, और फिर उसके बाद से सारी सूरत हाल कि अगर एक एक चीज। गुलाम मुर्तज़ा, बड़ी इंटरेस्टिंग से एक सिचुएशन बन गई है कि बुशरा बीबी के पीछे भी कोई है, मतलब कि एक पर्दे के पीछे भी एक पर्दा है। तो कब तक ये जो है ये राज निकलेगा, खुलेगा? मेरे ख्याल में जो इस बात की तहकीकात कर रहे हैं अदारे, वो उस शख्स तक पहुंच गए हैं, तभी जाके ये सूरत हाल जो है कि अब ये चीज सामने आई है, और कुछ वक्त के बाद वो भी सामने आ जाएगी शख्सियत जो इनको चला रही थी। तो एक्चुअल जो हुकूमत कर रहे थे लोग, उनका भी इससे ताने बाने जो है वो मिलेंगे, तो फिर पता चल जाएगा कि ये पीछे जो थे वो कौन थे और क्या किस तरह से चलाया जा रहा था, मुल्क को कैसे कंट्रोल किया जा रहा था। कि एक अगर हम देखें कि अगर वजीर आजम का एक किसी का ये विजन है कि वो अपने घर की खातून से पूछ रहे हैं कि कैसे चलना है, कौन चीज क्या करनी है, अदारों के ऊपर प्रेशर कैसे डालना है, अदालतों के ऊपर प्रेशर कैसे डालना है, जजेस के नाम कैसे लेने हैं, और सियासतदानों को किस तरह से रगेदना है, और उसके साथ साथ जो हमारे कौमी सलामती के अदारे हैं उनके लोगों को कैसे मिलान करना है। यानी बिलावल भुट्टो की बात ये सच साबित होगी है कि कठपुतली वज़ीर आज़म थे। बिल्कुल, इसको हम कह सकते हैं कि जिस तरह की ये सूरत डायरी से तो ये लगता है कि वो एक ये तो ऐसा है जैसे कोई प्राइमरी क्लास का बच्चा हो कि वो जो वहाँ पीछे से कह रही होती है तो वो उसी तरह से उस चीज को मार रहा होता है। तो यहाँ से तो ये सूरत हाल नजर आ रही है। आने वाले वक्त जो है वो इसके ये मैं आपको प्रेडिक्ट तो नहीं कर रहा, लेकिन मुझे यकीन इस बात का ऊपर जरूर है कि इसके पीछे चीजें आएंगी, बहुत चीजें आएंगी इसके पीछे। अभी उनके कनेक्शंस पकड़े जाएंगे कि उनको रोजाना कौन बता रहा था, कौन कह रहा था कैसे करें और ये करवाएं, खान साहब से ये करवाएं, वो सारी चीजें अब पूरा कुछ चीजें सामने आने वाली हैं और जल्द आएंगी। लेकिन इससे खान साहब देखें, बात ये है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉल्स ऑन द शोल्डर्स ऑफ एक्स-पीएम, तो उनके ऊपर है सारी ये जिम्मेदारी। और ये ठीक है, हमें एंकर पर्सन अली हैदर ने भी ज्वाइन किया है, उनका भी मौक़िफ़ लेते हैं। अली हैदर, खबर आपके सामने आ चुकी है, डायरी में बहुत सारे अहम इंकशाफात किए गए हैं, सनसनीखेज इंकशाफात किए गए हैं, कैसे देखते हैं इसको आप? देखिए, मैं तो खुद पढ़ के बड़ा हैरान हुआ हूँ कि जो बातें, जो अफवाहें फैलाई जाती थी, उन अफवाहों में दम था। इसका मतलब है यहाँ के जो साबिक प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब हैं, उन्होंने तक ने कहा दिया था कि मुल्क जादू टोने से चल रहा है। तो बड़ी हैरानी हुई है जी। और यकीन करें कि इमरान खान जिस तरह से पैंतरे बदलते थे या यू टर्न लेते थे, या जिस तरह से उनकी अपने मौक़िफ़ में तब्दीली आती थी, सुबह कुछ और शाम कुछ और, ऐसा लगता था कि कोई भी शख्स जो अपने जहन से अगर वो काम कर रहा है वो कभी भी इस तरह से यू टर्न नहीं लेगा। तो लग रहा होता था कि कहीं ना कहीं जो है वो कोई ऐसी और ताकत है जो उनको चला रही है। और मेरे लिए ये भी बड़ी हैरानकुन बात थी कि जिस पे इल्जाम लग रहा है कि ये उनको चलाती थी बुशरा बीबी साहिबा, उनके ऊपर भी कोई ताकत बैठी है जो उनको चला रही है। और लोग इससे पहले जो दावा किया करते थे कि इमरान खान साहब बुशरा बीबी के इन्फ्लुएंस में हैं, उसकी एक मिसाल हम ये भी देख सकते हैं कि इमरान खान के अपने दौरे हुकूमत में अगर किसी ने एक जायज मुनासिब तनकीद भी की है, उस शख्स को भी नहीं छोड़ा गया। और इसकी बहुत ही बड़ी मिसाल जो है वो आपको देर में होगी कि जब हमारे मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब ने
جب کچھ ایسے رپورٹ کیا گیا تھا, ایسی خبریں سامنے آئی تھی کہ کچھ ثبوت دکھائے تھے بشرا بی بی کے حوالے سے, فرح گوگی کے حوالے سے, تو عمران خان صاحب نے سیکنڈ تھاٹ بھی نہیں لے کر آئے. انہوں نے سوچا کہ ہو سکتا ہے ہمارے ملک کی اتنی کامیاب, اتنی بڑی ایجنسی اگر کوئی چیز بتا رہی ہے ہمیں تو اس پہ ہم ایک دفعہ غور تو کریں. انہوں نے بجائے اس کے وہ اپنی اہلیہ سے پوچھتے یا ان کی دوست سے پوچھتے, انہوں نے ایک بڑا ہی ایکسٹریم اقدام جو ہے وہ اٹھا لیا. تو یہیں سے اندازہ کر لیں کہ عمران خان صاحب کس حد تک ان کے انفلوئنس میں تھے. دیکھیں ہماری تاریخ میں اگر آپ چلے جائیں نا پیچھے, تو مغلوں کے ساتھ بھی یہ مسئلہ تھا کہ ان کے بڑے فیصلے ایسے ہوتے تھے جو حرم سے تائید جن کی ہو کے آیا کرتی تھی. ایسا ہوا ہے, ہمارے ملک میں بھی ایسا ہوا ہے. پرائم منسٹر کہیں نہ کہیں جو ہے وہ انفلوئنس ہو جاتے ہیں اپنے گھر والوں سے, اپنی وائف سے, لیکن ٹھیک ہے وہ ایک آدھا انسیڈنٹ ایسا, اور ہم بطور انسان بھی دیکھا جائے تو انفلوئنس ہو جاتے ہیں اپنے ڈیسیژنز میں, اپنی فیملی سے, اپنے اسپاؤس سے. لیکن باقاعدہ طور پہ ان کے نقش قدم پہ چلنا, ایک ڈائری کا ہونا جس میں ہر ایک انسٹرکشن لکھی ہوئی ہے, ایک ایک ہدایات جو ہے وہ ہدایت درج ہے اس کے اندر, اور وہ ایک پرائم منسٹر کے عہدے والے آدمی کے لیے بڑا عجیب و غریب یہ معاملہ تھا. اور میں حیران ہوں کہ عمران خان صاحب جیسا شخص جو کہ اس سے پہلے ایک اس حوالے سے شہرت رکھتے ہیں کہ وہ بڑے stubborn ہیں. ان کی پہلی شادی, ان کی دوسری شادی ناکامی کی وجہ بھی یہی ہے کہ وہ اپنی کیا کرتے تھے, وہ اپنی سنا کرتے تھے, وہ اپنی ہی منوایا کرتے تھے. لیکن یہاں پہ آ کے نہ جانے کیا ہوا, یا بشرا بی بی کے حوالے سے کیوں عمران خان صاحب ایسا ویو, اتنا لینئر ویو رکھتے تھے کہ ان کے تمام اپنے ڈیسیژن, اپنی جو قوت فیصلہ ہے ان کی وہ بالکل ختم ہو گئی تھی. ٹھیک ہے, اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا کوئی مزید انکشافات بھی سامنے آتے ہیں کہ نہیں. علی حیدر آپ کا بہت شکریہ, غلام مرتضیٰ آپ کا بھی بہت شکریہ. سپریم کورٹ نے ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹ ایکٹس کل عدم قرار دے دیا. 3 رکنی بینچ نے فیصلے میں کہا کہ ریویو آف ججمنٹس ایکٹ آئین سے متصادم ہے. بالکل, ایکٹ اختیارات سے تجاوز کر کے بنایا گیا ہے. عدالت عظمیٰ کے 87 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلے میں مزید کیا کچھ کہا گیا. سابق وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے پارلیمان کی خود مختاری پر آنچ آئی. تاثر جاتا ہے کہ پارلیمان کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھایا گیا. پارلیمان کے اختیار میں بار بار مداخلت اچھی روایت نہیں. مداخلت سے ادارے مضبوط نہیں, کمزور ہوں گے. آئین میں واضح ہے کہ اداروں نے کیسے چلنا ہے. انہوں نے کہا کہ فیصلے کا نواز شریف کیس پر اثر نہیں پڑے گا. الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے بعد نااہلی 5 سال سے زیادہ نہیں ہو سکتی. سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست دی جا سکتی ہے. سابق وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا یہ موقف سامنے آیا ہے. فیصلے میں بہت زیادہ سکم ہے. اس فیصلے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں. سپریم کورٹ پر لازم ہے کہ پارلیمان کی قانون سازی کا احترام کرے. سینئر ماہر قانون عرفان قادر کی PNN سے گفتگو. بولے اگلے چیف جسٹس پہلے ہی اس طرح بینچوں کی تشکیل کو غلط قرار دے چکے ہیں. بینچ میں چیف جسٹس اور دیگر 2 سینئر ججز شامل ہونے چاہیے تھے. انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس نے مرضی کا بینچ تشکیل دیا. فیصلہ آئین سے متصادم ہے. نئی پارلیمان بھی اس فیصلے کو نہیں مانے گی. قانونی طور پہ یہ فیصلہ بالکل غلط ہے. اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے اور اس میں بہت زیادہ حکم ہے جو کہ جس پہ کوئی میرا خیال ہے 2 رائے ہو نہیں سکتی. جو پارلیمان نے ایک قانون بنایا ہے اس کو اس طرح سے رد نہیں کر سکتے جس طرح سے اس فیصلے میں کیا گیا. سپریم کورٹ کے جو سینئر موسٹ ججز ہیں اور آئندہ چیف جسٹس جو ہیں وہ کہہ چکے ہیں کہ یہ اس طریقے سے جو بینچ بنایا جاتا ہے یہ بینچ ہی غیر آئینی ہے. جب بھی نئی پارلیمان آئے گی وہ اس فیصلے کو وہ کیوں مانیں گے؟ یہ فیصلہ ہی غلط ہے. سپریم کورٹ نہیں اس طرح سے اڑا سکتی. یہ غلط انہوں نے سارا, اس میں اس سارے قانون میں کوئی چیز بھی آئین کے متصادم یا آئین کے خلاف نہیں تھی. سپریم کورٹ پہ لازم ہے کہ وہ پارلیمان کے جو بنایا ہوا قانون ہے اس کے تقدس کا خیال رکھے. وہ اس کو اس طرح سے پٹک نہیں سکتی. دوسری جانب جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو درست قرار دے دیا. کہا حکومت کے پاس فیصلے کے خلاف نظر ثانی کا اختیار ہے. پارلیمنٹ ہمیشہ قانون منظور کر سکتی ہے. اگر یہ قانون پاس ہو جاتا ہے تو نواز شریف اور جہانگیر ترین کو فائدہ مل سکتا تھا. وہ امینڈمنٹ جو تھی کانسٹیٹیوشن میں چینجز لانے کی تھی تو وہ تو پرمیسیبل نہیں ہے. تو اس وجہ سے خیال میں یہ فیصلہ صحیح ہے. تو اگر ان کو کرنا ہے چینج, جو کرنا چاہتے ہیں وہ چینج کرنا تو صحیح ہے جو کرنا چاہتے تھے. اب تو پارلیمنٹ ہے نہیں ہے ہمارے پاس, تو اب جب نیکسٹ پارلیمنٹ آئے گی تو وہی کچھ کر سکتی ہے. اس سے پارلیمنٹ ہمیشہ لا پاس کر سکتی ہے, اس کے پاس پوری پاورز ہیں. یہ الگ بات ہے کہ کوئی ایسا لا پاس کر دے وہ جو کہ آئین سے متصادم ہو, تو صورت میں پھر سپریم کورٹ اس کو عدم کا ڈکلیئر کر سکتی ہے. یہ ایک نارمل پروسیس ہے, اس میں کوئی کسی
کسی کے خلاف بات نہیں ہے. اب انہوں نے غلطی کی, ان کو سوچنا چاہیے تھا اس کے متعلق کہ قانون سے وہ ریویو تو فائل کرنے کا حق ہے ان کے پاس, ریویو فائل کر دیں. تو سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد وزیر اعظم متحرک ہو گئے ہیں. شہباز شریف کا اتحادیوں اور قانونی ٹیم سے مشاورت کا فیصلہ. اتحادی اور پی ڈی ایم جماعتوں کا اہم اجلاس آج رات طلب کیا گیا ہے. شہباز شریف اتحادیوں کے اعزاز میں عشائیہ بھی دیں گے. بالکل آپ کو اپڈیٹ کریں اس خبر سے کہ آصف علی زرداری, بلاول بھٹو, فضل الرحمان, خالد مقبول صدیقی, ساجد میر اور دیگر رہنما مدعو کیے گئے ہیں. اتحادیوں نے نگران وزیر اعظم کے حوالے سے مشاورت کرنی ہے. شہباز شریف کا اتحادیوں سے مشاورت کا فیصلہ. اتحادی اور پی ڈی ایم جماعتوں کا اہم اجلاس آج رات طلب کر لیا گیا ہے, جبکہ اس اجلاس میں آصف علی زرداری, بلاول بھٹو, فضل الرحمان, خالد مقبول صدیقی شرکت کریں گے. ان کو مدعو کیا گیا ہے. اتحادیوں سے نگران وزیر اعظم کے حوالے سے مشاورت کا فیصلہ کیا گیا ہے. سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد وزیر اعظم متحرک ہیں. شہباز شریف کا اتحادیوں اور قانونی ٹیم سے مشاورت کا فیصلہ سامنے آیا ہے.